وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا علیہ سیدنا محمد معداد کل ذرہ میں تعالف آلف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ تور آیت نمبر تریالیس آج کا موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بے خوف ہو کے زندگی گزار رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا ام له البنات ولكم البنون کیا اس خدا کے لیے بیٹیاں ہیں اور تمہارے لیے بیٹے ہیں ام مغرم مثقلون کیا آپ ان سے کوئی اجرت طلب فرماتے ہیں کہ وہ تاوان کے بوجھ سے دبے جا رہے ہیں ام عندهم الغیب فهم کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ لکھ لیتے ہیں ام يريدون کیدا فَالَّذِينَ كَفَرُوهُمُ الْمَكِيدُونَ کیا وہ آپ سے کوئی چال چلنا چاہتے ہیں تو جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ خود ہی اپنے دام فریب میں پھنسے جا رہے ہیں سلامانی کرام سورہ تور آیت نمبر تریالیس ام لَهُمْ اِلَاهٌ غیر اللَّهُ کیا سوائے اللہ کے ان کا کوئی اور معبود ہے سبحان اللہ پاک ہے اللہ عما ماں جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں وَإِنْ رہو كِسَفَمْ مِنَ السَّمَائِ اور اگر وہ آسمان سے ایک ٹکڑا گرتا ہوا دیکھیں تو یقولو کہیں گے صحاب مرکوم یہ تہبت ہے جمع ہوا باطل ہے یعنی بارش ہم پہ برسائے گا سامنے کرام یعنی وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئی نعمتوں کے بارے میں ناشکری سے کام لیتے ہیں اور جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا ہے اس پر غور نہیں کرتے اور زندگی دنیا کے لیے گزارنا چاہتے ہیں عموماً حق سے اعراض کر کے وہ باطل کے لیے زندگی گزارنے والے ہیں اور ایک بات یہ نوٹ کر لے اچھے طریقے سے کہ جس نے بھی اللہ سے منہ مو موڑ لیا یعنی اللہ کی یاد کو بھلا دیا اپنی زندگی سے عام طور پہ تو ایسا ہی ہے اور باطل کی طرف رخ کر لیا غیر اللہ کی طرف رخ پھیر لیا یہ شخص جو ہے یقیناً شرک میں جا پڑے گا کیونکہ دیکھیں آپ کا جو مقصود ہوتا ہے وہی آپ کا معبود ہوتا ہے اصل کامیابی جو ہے وہ اللہ کو معبود واحد تسلیم کرنے میں ہے اگر آپ کا اللہ مقصود نہیں ہے تو پھر یقیناً آپ اس کے ساتھ ضرور شریک ٹھہرائیں گے یہ ایک میری بات جو ہے نوٹ کر لیں اپنے ساتھ یعنی اللہ اگر آپ کی منزل نہیں ہے دنیا آخرت جو ہے دنیا کے مقابلے میں آخرت اگر آپ کی ترجیح نہیں ہے تو پھر آپ سے یقیناً یعنی آپ بالکل کھلم کھلا شرک میں جا پڑیں گے کیونکہ اللہ پہ آپ کا ایمان ہی نہیں ہے بحیثیت مقصود محبوب اور مطلوب یہ ایک چھوٹی سی بات ہے لیکن اس کو نوٹ کر لے عام طور پہ تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ شرک جو ہے ہم سے بعید ہے ہم ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم مشرک عملی طور پہ مشرک ہوں یا ہمارا خیال جو ہے مشرکانہ خیال ہو کیوں نہیں ہو سکتا جب آپ کی اللہ منزل نہیں ہے جب آپ کی اللہ جب اللہ آپ کا مقصود واحد نہیں ہے تو یقیناً آپ پھر شرک میں جا پڑیں گے کیونکہ جو آپ کا مقصود ہوگا وہی آپ کی پھر ترجیح ہوگی تو عام طور پہ یہ بات ذرا نوٹ کر لیں عام طور پہ ہم نے اللہ کو چھوڑ کے ظاہر کو اپنا مقصود بنا لیا ہے اور ظاہر کو ترجیح دے دی ہے یہ دیکھیں دو ہی چیزیں ہیں یا تو اللہ آپ کا مقصود ہے یا ماسیب اللہ ہے یعنی اللہ کے سوا جو بھی ہے اب اس میں ہر ایک چیز آ جاتی ہے لیکن اگر اللہ آپ کا آپ کی منزل نہیں ہے آپ کا مقصود نہیں ہے تو آپ کا مقصود پھر باطل ہوگا حق اگر آپ کی منزل نہیں ہے تو پھر آپ کی منزل مقصود باطل ہوگی جب باطل آپ کا مقصود بن گیا تو حق حق کے ساتھ یقیناً پھر آپ شریک ٹھہرائیں گے یعنی بدتخذ مندون اللّہ آلیہ الحم جمسرون <يُنصرون> اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں نے آ... اللہ کے ساتھ اور معبود ٹھہرا لی ہیں وہ تاکہ وہ ان کی مدد کریں لاستی ان نثر وہ ان کی مدد پر قادر نہیں ہے وہ ہم لحم جم <محضرون> دم یہ ان کی خدمت کر رہے ہیں. تو یہ بات جو ہے اصل میں یہ بات بہت زیادہ سمجھنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ ہم ایک غلط فہمی میں پڑھیں غلط فہمی ہماری یہ ہے کہ ہم سچے مسلمان ہیں سچے مومن ہیں اور جنت ہمارا ٹھکانہ ہے یا ہم اس کے ٹھیکیدار ہیں یہ ہماری ایک غلط فہمی ہے اور پھر یعنی اسلام کو ہم نے لفظی کلامی تک محدود کیا ہے لیکن زبان سے کلمہ پڑھ لینے سے آپ مسلمان نہیں بن جاتے یہ تو عقل بھی کہتی ہے سابنِ کرام کہ آپ کے وہ یعنی مومن بننے کے لیے کچھ کرنا ہوگا یعنی اللہ کو وحدہ لا شریک ٹھہرانا ہوگا اور اس کی بندگی میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہوگا میں آپ سے ایک بات کرتا ہوں ایک بات پوچھتا ہوں کہ ڈاکٹر کے بیٹے کو آپ ڈاکٹر کہتے ہیں بتائیے ایک ڈاکٹر ہے پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے اور بتیری ڈگری ہے اس کے پاس سپیشلسٹ ہے فلاں سے فلاں سے تو کیا اس کا بیٹا بائیس سال کا جو دس صرف دس جماعت پاس پा, ہے کسی بھی وجہ سے اس نے آگے تعلیم نہیں حاصل کی تو کیا آپ اس کو بھی ڈاکٹر کہہ کے بلائیں کہ نہیں یا انجینئر ہے انجینئر کا بیٹا ہے یا نا, یعنی کوئی بھی ہے تو کیا آپ اس کو بھی یعنی ڈاکٹر کہہ کے بلائیں گے انجینئر کہہ کے بلائیں گے ایک ایم پی ہے آپ کا ممبر پروویشل اسمبلی صوبائی اسمبلی کا ایک ممبر ہے تو کیا اس کے بیٹے کو بھی آپ ممبر کہہ کے پکاریں گے اس نے تو محنت کی ہے پیسے خرچ کیے ہیں اور اسمبلی کی سیٹ حاصل کی ہے الیکشن الیکشن کمیشن میں اس کا نام ہے اس کے پاس کارڈ ہے منظور شدہ اس کے بیٹے کو بھی کیا ایم پی اے آپ کہہ لیں گے یہ ایک سادی سی بات ہے اتنے زیادہ ہم بے وقوف بننے کی کوشش کرتے ہیں اپنے آپ کو بے وقوف بنا رہے ہیں. کہ زبان سے م... میں تو مسلمان کا بیٹا ہوں تو بس مسلمان ہوں کچھ پتہ نہیں ہے کہ اسلام ہے کیا چیز اللہ کی دعوت کیا ہے قرآن کی دعوت کیا ہے حضور کی دعوت کیا ہے کچھ پتہ نہیں ہے ساری توجہ توجہ جو ہے ہماری ظاہر کی طرف ہے اللہ ہمارا نہ مقصود ہے نہ ہم اس کو مقصود حیات بنانا چاہتے ہیں نہ آخرت ہماری ترجیح ہے نہ ہم دنیا کے مقابلے میں آخرت کو ترجیح بنانا چاہتے ہیں یا سمجھتے ہیں تو یہ ایک یعنی ایک انتہائی جو ہے بے وقفانہ بات ہے کہ آپ نے زبان سے کلمہ پڑھ کے یا چند ایک اعمال کر کے آپ کہتے ہیں کہ میں تو سچا مسلمان ہوں میں تو بڑا پکا مومن ہوں ایسا تو نہیں ہے صاحب میں دیکھیں دین جو ہے یہ تو ایک خاص مقصد کے لیے ہے آپ کا اپنا ایک خاص مقصد ہے اس مقصد کی تکمیل کے لیے پھر دین ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دین دیا ہے دین کی نعمت سے نوازا ہے اپنی نعمتوں کو تمام کیا ہے قرآن ہے سنت رسول ہے یہ ساری نعمتیں ہیں تو اگر آپ نے آپ جانتے نہیں ہیں کہ میرا میں کون ہوں اپنے بارے میں بھی نہیں جانتے کہ میں کون ہوں نہ اپنے مقصود حیات کے بارے میں جانتے ہیں کہ میرا مقصد زندگی کیا ہے نہ قرآن کی سے آپ واقف ہیں کہ اس کا مجھے کیا فائدہ ہے نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں ان کا اتباع تو نہیں کر رہے آج عام طور پر نہ قرآن کی ہدایات کے مطابق کوئی زندگی گزارنے کو تیار ہے نہ سمجھتا ہے اسے کتاب ہدایت ہم نے تو محدود کر دیا ہے اس کو کتاب کرات تک بس کتاب کرات ہے اس کی ہم تلاوت کریں گے تو بات یہ ہے سامنے کرام کے ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے دیکھیں اپنے آپ کو دھوکے میں رکھنے کا یا کسی مغالطے کا شکار ہو کے اگر آپ زندگی گزار بھی دیں اور گزار رہے ہیں لاکھوں کروڑوں مسلمان جو ہے مغالطے میں زندگی گزار رہے ہیں کہ بھئی ہم نے تو کلمہ پڑھ لیا ہے بس اب ہم مسلمان ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے گزشتہ سبق میں میں نے آپ کو کہا تھا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عَلَى مالا شعین تُقِيمُ طور طب الجیل وما عنزل رب کم تم کسی حقیقت پر ہو ہی نہیں یہاں تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم نہ کر لو یعنی اس پہ عمل نہ کرو تو تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے اسی طرح قرآن ہے ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے اگر ہم قرآن پر عمل نہ کریں اس کو کتاب ہدایت نہ تسلیم کریں جب اور حضور کی سنت کے مطابق زندگی نہ گزاریں ان کے طریقے کے مطابق تو ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے دیکھیں اصل چیز تو کلمہ ہے کلمہ طیبہ ہے قولو لا الہ الا اللہ تفلیو اللہ کے رسول نے فرمایا لا الہ کہہ دو تم کامیاب ہو جاؤ گے ہم یہ لا الہ نہ تو اس کے معنی کو سمجھتے ہیں اگر سمجھ بھی جائیں تو یہ کلمہ عملی طور پہ پڑھنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں ہم غیر کی نفی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں غیر کو بھی ہم شریک مانتے ہیں بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نا امیدی مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے بتوں سے ہم نے امیدیں لگا رکھی ہیں اور خدا سے نا امیدی ہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے بتاؤ مجھے کہ کافری اور کسے کہتے ہیں تو بات یہ ہے دیکھیں یہ مضمون جو ہے ام لہم الہم غیر اللہ سبحان اللّہ یشرکون کیا ان کے ان کے لیے ان کا کوئی اور بھی معبود ہے ام لہم الہم غیر اللہ اب یہ آیت جو ہے آپ جو بھی کہیں لیکن ہم پہ سو فیصد فٹ آتی ہے ہم نے تو اللہ تعالیٰ کو تو الہ اللہ تو ہمارا الہ ہے ہی نہیں عملی طور پہ الہ وہ ہستی ہوتی ہے جو آپ کی مقصود ہو یہ ایک بات نوٹ کر لیں مختلف طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں الہ وہ ہستی ہوتی ہے جو آپ کا مقصود حیات ہو یعنی جو آپ کا مقصود ہوگا پھر آپ اس کو راضی کرنے کے لیے کوششیں کریں گے اس کے وہ آپ کو محبوب بھی ہوگا جو مقصود ہوگا وہ محبوب بھی ہوگا جو محبوب ہوگا وہ مطلوب بھی ہوگا تو اگر آپ اللہ کو مقصود حیات بنا لیتے ہیں اپنی زندگی کا مقصد بنا لیتے ہیں تو اب وہ آپ کو محبوب ہوگا کیونکہ محبوب تو ہر چیز سے محبوب ہوتا ہے سبحان اللہ تو آپ اس کو محبوب اپنا بنا لیں گے محبوب بنا لیں گے وہ آپ کا مطلوب بن جائے گا جب مطلوب بن جائے گا آپ اس کے حکم کے سامنے سر جکا دیں گے وہ إِلَىٰ و وَأَسْلِمُوا لَهُ اپنے رب کی طرف رجوع کر لو اور اس کے سامنے سر جکا دو ہم تو نہ رب کی طرف مائل ہونے کو تیار ہیں نہ طائب ہونے کے لیے تیار ہیں اور نہ اس کے سامنے اس کے حکم کے سامنے اپنا سر جھکانے کے لیے تیار ہے یہ میں دعوے سے مضمون کہہ رہا ہوں اس میں میں نہیں سمجھتا کہ میری اس بات کو کوئی تردید کرے گا عملی طور پہ ہمارا اللہ منزل نہیں ہے عملی طور پہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں تو عملی طور پہ تو اللہ تعالیٰ نہ ہماری منزل ہے نہ ہم اس کو اپنی منزل بنانا چاہتے ہیں عملی طور پہ دنیا ہی کی دنیا ہی کی طرف ہمارا رخ ہے اور دنیا ہی ہمیں محبوب ہے اور دنیا ہی ہمارا مقصود ہے یہ حاصل ہو جائے بھلے کچھ بھی حاصل اور نہ ہو کتنی بڑی خطرناک سوچ ہے یعنی اللہ تعالیٰ کو دیکھیں ہم ناراض کر کے زندگی گزارے اپنی اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزارے اللہ تعالیٰ کی رضاؤں کی کوئی پروائی نہیں ہے مومن جو ہے وہ تو اللہ کی اللہ کو راضی کرنے کے لیے جیتا ہے ساون اکرام اس کی زندگی کا مقصد تو اللہ کی رضا ہوتی ہے مومن کی زندگی کا مقصد وہ تو رضا اللہ ہی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ بْتِغَوْا عَمَرْدَاتِ اللہ لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا ہے اللہ کی رضاؤں کے لیے یعنی سارا وقت جو ہے بس اللہ کی رضاؤں کے پیچھے سرگردان رہتے ہیں تو اگر ایسی بات ہے تو دیکھ لینا چاہیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں یہ آیت خاص طور پہ آپ کو دیکھنی چاہیے کہ ام لہم الم غیر اللہ کہ یہ میرے متعلق تو نہیں ہے یقیناً میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ آج لوگوں کی اکثریت باطل معبودوں کی پرستش کر رہی ہے کیا مطلب اس کا مطلب یہ ہے میرے جملے کا کہ باطل مقصود ہے چاہتے ہیں ہم باطل کو دیکھیں اللہ کے سوا ذالک بیان اللہ ہوا الحق و انما دونوں دونوں ہی ہو الباطل دیکھیں آیت قرآن پہ بھی تو آپ سوچیں اور سمجھیں نا یہ اس لیے کہ اللہ حق ہے ترجمہ بتا رہا ہوں میں جو آیت میں نے پڑھی بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ کو وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِي هُوَ الْبَاطِلِ اللہ حق ہے اور جو اس کے سوا کسی کو پکارے وہ باطل ہے تو ہم تو باطل سے امیدیں لگا رکھے ہیں آپ دیکھیں آپ یعنی مال اولاد جو ہے اللہ تعالیٰ فرما ہے فتنہ ہے بہت سے جن کے اگر اولاد نہیں بھی ہے شادی نہیں کی بچے نہیں ہیں تو پھر ان کا بس ایک مقصود ہو جاتا ہے دنیا دنیا آتی رہے دنیا برستی رہے بس دنیا ہائے دنیا ہائے دنیا ہائے دنیا, دنیا گزارا ہو رہا ہے لیکن اور بھی نہ اولاد بھی نہیں ہے پھر بھی پیسوں کے پیچھے پاگل ہیں لوگ بہت سے لوگ ہیں تو بہرحال یہ بات دیکھنی ہوگی اور سمجھنی ہوگی ام لہن ام لہم الہن غیر اللہ سبحان اللہ عاما یو کیا انہوں کے معبود ہیں اللہ کے سوا اگر ہیں تو اللہ تعالیٰ تو شریک سے پاک ہر شریک سے پاک ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں کہا ہے وابد اللہ ولا تو شرکو کی اللہ کی بندگی کرو اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ جب اللہ تعالیٰ منزل بن جاتی ہے سامن اکرام اور ترجیح بن جاتی ہے تو پھر انسان جو ہے شرک پھر مشرک نہیں رہتا وہ اس کا مقصود تو اللہ ہے اس نے اللہ کے سامنے سر چکا دیا ہے شرک سے اب اس کا کیا واسطہ ہاں گناہ ہو سکتے ہیں اس سے غلطی ہو سکتی ہے گناہ صغیرہ ہو سکتے ہیں کبیرہ ہو سکتے ہیں لیکن شرک نہیں ہو سکتا یعنی منزل اس میں آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں نا گناہ سغیرہ کبیرہ تو میں نے کہہ دیا انسان غلطیوں کا ایک پتلا ہے ہو سکتی ہے گناہ گناہ کا صدور ممکن ہے سوائے پیغمبر کی پیغمبر کی ذات معصوم ہوتی ہے اور کامل اور اکمل ہوتی ہے بس ختم بات اس کے علاوہ تمام لوگوں سے گناہوں کا صدور ممکن ہے لیکن اب اگر آپ اللہ پہ ایمان لے آتے ہیں کہ اللہ ہی میری منزل ہے اللہ ہی میرا مقصود محبوب و مطلوب ہے تو اب میں نے اللہ ہی کے سامنے سر جھکانا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا کے اللہ تعالیٰ کے راستے پر ایک نگران کی نگرانی میں حضور کے طریقوں کے مطابق اگر آپ چل پڑیں تو کامیابی آپ کا مقدر ہے یہ بات میں کہہ دوں لیکن اگر آپ نے اللہ کو بھلا دیا بحیثیت مقصود محبوب اور مطلوب اب اس کا نتیجہ سب سے پہلے یہ ہوگا کہ آپ اپنے آپ کو بھی بھلا دیں گے اللہ تعالیٰ ف أَنفُسَهُمْ ہم اللَّهَ ہوں أَنفُسَهُمْ اللہ تعالیٰ آپ سے اپنا آپ بھلوا دے گا لیکن اللہ ایسا نہیں کرتا یہ ایک نتیجہ ہے یعنی <coughs> مثال کے طور پہ آپ پانی نہیں پیئیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو پیاسا رکھے گا یعنی یہ جملہ ایسا ہے آپ کھانا نہیں کھائیں گے تو قانون قدرت کے مطابق آپ بھوکے رہیں گے تو اگر اللہ کے سامنے آپ سر نہیں جکھائیں گے یا اللہ تعالیٰ کو اپنا مقصود حیات نہیں تسلیم کریں گے اللہ تعالیٰ کو نہیں پہچانیں گے بحیثیت مقصود و محبوب و مطلوب تو آپ بے مقصد رہیں گے اور اگر مقصد ہو بھی تو باطل ہوگا یہ اس طریقے سے بات ہے نص المن فسوم اللہ کو کسی نے بلا دیا تو اللہ تعالیٰ Uh, وہ اپنے آپ کو بھول جائے گا خود ہی بھول جائے گا کیونکہ ہمارے اصل کا تعلق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ہے اب اللہ ہی کو آپ نے بھلا دیا ہے تو آپ اپنے اصل اپنی حقیقت کو بھی بھلا دیں گے اور یہ بات ایسی ہے سامنے کرام کہ ہم لوگ اکثریت ہم میں سے اللہ کو ہم نے عملی طور پہ بھلایا بائے بحیثیت مقصود محبوب و مطلوب یعنی ہم نے عملی طور پہ اللہ کو بھلا کے زندگی گزار تو جب آپ نے اللہ ہی کو بھلا دیا ہے نتیجہ تن آپ اپنے آپ کو بھی اب آپ کی نظر تو ساری ظاہر کی طرف مرکوز ہے اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو آپ جھٹلا نہیں سکتے میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اب جن لوگوں نے اللہ کو بھلا دیا ہے ساری توجہ ان کی ظاہر کی طرف ہے آپ دیکھیں اپنی پریشانیوں کو دیکھ لینا اپنی پریشانیوں کو دیکھ لیں ساری پریشانیوں کا تعلق ہماری اکثریت کی وہ ظاہر کی ہے ظاہر کی پریشانیاں ہیں مادی پریشانیاں ہیں اس کے علاوہ کوئی پریشانی تو نہیں ہے یہ پریشانی تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے مقصد حیات کو پہچانا ہے کہ نہیں پہچانا میں اللہ تعالیٰ کے راستے پر چل رہا ہوں کہ نہیں چل رہا میں حضور کے طریقے کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں کہ نہیں گزار رہا یہ ہماری پریشانی نہیں ہے یا اللہ تعالی مجھ سے اس وقت راضی ہے کہ نہیں راضی یہ ہماری کوئی پریشانی نہیں ہماری ساری پریشانیاں ظاہر سے ان کا تعلق ہے اور یہ ایک بہت بڑا دھوکہ ہے اور یہ مغالتا ہے اصل پریشانی ہماری میں آپ کو واضح طور پہ کہہ دوں ہماری پریشانی باطن ہونا چاہیے باطنی پریشانی اصل پریشانی ہونی چاہیے ہم اس وقت تمام یعنی ہماری پریشانی کی وجہ یہ ہے میں آپ کو اختصار سے بتا رہا ہوں یہ جملہ نوٹ کر لیں ہماری جو ظاہری پریشانیاں ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو بھلا دیا ہے اور اپنے رب کو بھلا دیا ہے ہم نے اپنی روح کو بھلا دیا ہے ہم نے اپنی حقیقت کو ہم بھول گئے تو اس کی وجہ سے ہمیں یہ پریشانیاں جو ہیں یہ تنگ کرتی رہتی ہیں یعنی ظاہر رہ گیا باطن کو بھلا دیا آپ نے ظاہر رہ گیا جب ظاہر کی طرف آپ متوجہ ہو گئے تو بس اب ظاہر ہی کی پریشانیاں آپ کو ہوں گی کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو آپ نے بھلا دیا ہے کب کا بھلا دیا ہے نص اللہ ف انصام اور جب ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں مومنوں کو ولا تَكُونُكَ الَّذِينَ لذینہ نس اللہ فَأَنْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ ان الْخَاسِرُونَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں کہ تم ان لوگوں کی معنی نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بلا دیا نتیجتاً وہ خود اپنے آپ کو بھول گئے اور یہ لوگ جو ہے نقصان والے ہیں جب اللہ آپ کی منزل نہیں ہے تو اب آپ کی ساری توجہ جو ہے ظاہر کے لیے ہوگی آپ کی ساری کوششیں ظاہر کے لیے ہوں گی لیکن اگر ایسا ہو گیا کہ آپ کی ساری کوششیں ظاہر کے لیے تو اللہ تعالیٰ کی ایک آیت میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں ذرا سن لیں یا پلہلب اکمب الکثرین آمالہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں اللہ جزیند السائی فلحیات دنیا یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوششیں گم ہو گئیں دنیا کے لیے دنیاوی زندگی کے لیے وہ ہم یا صبون ان ہم یو سنون سنا اور وہ گمان یہ کرتے ہیں کہ وہ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں کفرو ب آیا ترب ہی بلقا یہ وہ لوگ ہیں یعنی سب سے زیادہ نقصان مالے یہ وہ لوگ ہیں جو ساری کوششیں دنیا کے لیے کر رہے ہیں اللہ کی ملاقات کی کوئی امید ہی نہیں ہے انکار عملاً انکار ہے ہم جو زندگی گزار رہے ہیں نا سب نے اس میں عملاً ہم انکار کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا یہ دنیا جو ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کی ملاقات کی جگہ کا نام کیا ہے دنیا آپ نے اللہ کی ملاقات کو بھلا دیا نا امید ہو گئے ان الجین لا ارجن لقاءنا وردو بلحیات دنیا وطم ان بےحا و لذین آیاتِ ناقابل اولام جہنم او کم قابل اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جن لوگوں کو میری ملاقات کی امید نہیں ہے اور اس دنیا پر راضی ہیں اس پر مطمئن ہیں اور جو میرے احکامات سے غافل ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے بہرحال میں تل... تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ام الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما عم یشرکون اب ترجمہ سنا دیں لہم الہ غیر اللہ کیا سوائے اللہ کے ان کا کوئی اور معبود بھی ہے سبحان اللہ پاک ہے اللہ تعالی اما یوشر کون جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ ام لهم غیر اللہ سبحان سامع اکرام اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وہ آخر ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم و اللہ وبرکاتہ